گلوکار عاطف اسلم کا مداحوں سے محبت کا یہ انداز دنیا بھر میں مقبول۔ بین الاقوامی شہرت یافتہ گلوکار نے معذور بچے کا ہاتھ چوم کر مداحوں کے دل جیت لیے۔ سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے جس میں گلوکار عاطف اسلم کو معذور مداح سے ملتے دیکھا جا سکتا ہے۔ گلوکار عاطف اسلم اپنی نرم دلی، مداحوں کے لیے محبت اور ان سے بے حد پیار سے پیش آنے کی وجہ سے لوگوں کے دلوں میں ان کے لیے محبت مزید بڑھ گئی۔ گلوکار عاطف اسلم نے اپنی نرم دلی، مداحوں کے لیے محبت اور ان سے بے حد پیار سے پیش آنے کی وجہ سے پہلے ہی مشہور ہیں، لوگوں کے دلوں میں ان کے لیے محبت مزید بڑھ گئی۔ عاطف اسلم نئی ویڈیو میں کسی ایونٹ میں ایک معذور بچے سے ملتے دکھائی دے رہے ہیں۔ یہ ویڈیو عاطف اسلم کے فین پیج کی جانب سے اپلوڈ کی گئی۔ پاکستانی گلوکار ویل چیئر پر بیٹھے اپنے اس ننھے مداح سے ملنے کے لیے جھکتے ہیں اور اس کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اس سے محبت کا اظہار کرتے ہیں، ساتھ ہی اس کا ہاتھ ماتھے سے لگا کر چومتے ہیں۔ اس پرخلوص انداز کو دیکھ کر پورا ہال تالیوں سے گونج اٹھتا ہے۔ بول انٹرٹینمنٹ کے شوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔